بڑی کمپنی والوں نے زمین خریدی جائے گی اور کئی کئی ہزار ایکڑ کے پلاٹ یہاں پہ بنیں گے. اور دوسری کانٹریکٹ یہ ہوگا کہ آپ آلو لگائیے, ہم آپ کا آلو 5 روپے کلو میں خریدیں گے. جو پہلے ہو رہا ہے, جو بہت جگہ سامنے آیا ہے, ایک ٹیلی فون آتے ہیں دوسرے پردیشوں سے, تو اس نے طے کر لیا. اور اگر بازار میں آپ کے 6 روپے آلو طے کر لیا, اور اگر بازار میں آلو کا ریٹ 4 روپے آ گیا, تو اس کے اوپر پابندی ہے وہ ان کے ہاتھ میں, اس کے مالک طے کرنا کہ دیکھیے یہ کڑا ہے, اس کے اندر سے جو آلو نہ گزرے وہ ہم آپ کا نہیں لیں گے, اوور سائز آلو نہیں لیں گے. اور یہ چھوٹا کڑا ہے, اس کے اندر سے جو آلو گزر جائے, جو اس سے بڑا ہوگا, اس سے چھوٹا ہوگا, وہ بھی ہم نہیں لیں گے. یہ طے کر کے وہ چھوڑ دیتے ہیں. اور یہ عام یہ ہو رہا ہے کہ جو ہمارے فصل کے مالک طے ہیں, چاہے آپ دھان گیہوں کے بھی لے لیجیے, جو ہمارے مالک طے ہیں, اس کو وہ فصل ہندوستان میں وہ پیدا کرنی ہمارے لیے اسمبھو ہے. آپ کو دھان کا ادھارن دو, دھان پہ کٹ لگا رہے تھے اور ایک ڈیری جو 20 روپے مہنگی بکی تھی ایم ایس پی سے, بہت پراپر ڈیری تھی, اس کا سیمپل میں لے کے ایگریکلچر والے جو وہاں پہ ہم نے بنا لیے ایس ڈی ایم وغیرہ, اور وہ بنا لیے ہفڑ والے جو ڈیری ایجنسی تھی, ہم نے اس کو دکھایا, ہم نے جھوٹ بولا کہ دیکھیے یہ سیمپل بھی پاس نہیں ہوا, یہ تو بہت اچھا دھان ہے. انہوں نے اس کا نقص نکالا کہ دیکھیے اس میں اتنے پرسینٹ چھوٹا دانا ہے, اتنے پرسینٹ اس میں ڈیمیج ہے, یعنی جو سب سے سست دان تھا اس کو بھی انہوں نے ریجیکٹ کر دیا. اور یہی پاور جو جس سے ہم پروٹیکٹ کر رہے ہیں, یہی پاور اس کے پاس ہے. یعنی اگر بازار میں بھاؤ زیادہ آ گیا تو ہماری مجبوری ہے بیچنا, ہمیں اس کا لابھ نہیں ملے گا. اگر آلو کا ریٹ 6 روپے طے کیا اور آلو کا ریٹ بازار میں 10 روپے ہے, تو کمپنی والے کی مرضی ہے اس میں نقص نکال کے, اس میں کمی نکال کے اس کو نہ دے, یعنی دونوں طرف کسان مرے گا, کمپنی کی طرف سے اس کا. اور اس سے پھر کیا ہوگا, اگر پورے دیش میں کانٹریکٹ کھیتی ہو اور پورے دیش میں آپ سے ریلائنس, امبانی, اڈانی یا چند کمپنیاں کھیتی کرا لیں, اور اس کے اندر جیسے بتایا گیا ہے کہ اس کے اندر اسٹاک کی بھی کوئی سیما نہیں ہے, کتنی کھیتی کرا لیں کتنی اسٹاک رکھ لیں, اگر سارے دیش کی آلو کی کھیتی, اگر سارے دیش کی پیاز کی کھیتی ایک کمپنی کو فیکٹری میں کرا لیں اور وہ سارے دیش کا پیاز اپنی مٹھی میں کر لیں, تو پھر وہ آپ سے 8 روپے میں سودا کر لیا اور پھر چاہے وہ اس کو 50 روپے دیکھے, تو دوسرا جو کھانے والا ہے اپبھوکتا ہے, اپبھوکتا کے اوپر بھی اس کا سب سے زیادہ اثر جائے گا, یعنی پیدا کرنے والے پہ بھی اور اپبھوکتا پہ بھی, دونوں پہ اثر جائے گا. دونوں کے بیچ کی ایک کڑی ہے جو دونوں پہ لٹے گی, پیدا کرنے والے کو بھی لٹے گی اور کھانے والے کو بھی لٹے گی. تو یہ کانٹریکٹ فارمنگ جو ہے ہمارے دیش کے مطابق صحیح نہیں ہے, ہمارے دیش کی آبادی کے, ہمارے دیش کی زمینوں کے, ہمارے دیش کا. اور ایک بہت بڑی بات اس میں اور کہہ دی گئی جو اشارہ آپ کو کر دیا گیا کہ اب آپ کے پاس چھوٹی فارمنگ ہے, چھوٹی فارمنگ پہ آپ کھیتی نہیں کر پاتے, بڑی فارمنگ چاہیے. ٹھیک اسی راستے پہ چل رہے ہیں, ٹھیک اسی راستے پہ چل رہے ہیں کہ جیسے امریکہ کا کسان ہے, وہاں 10,000 ایکڑ کا کسان ہے, آپ 2 ایکڑ کے کسان ہو, 2 ایکڑ کا کسان کھیتی کرے گا تو مہنگی پڑے گی, 2,000 ایکڑ کا کسان کھیتی کرے گا تو سستی پڑے گی. اور یہ اسی پٹی پہ چل رہے ہیں کہ چھوٹی فارمنگ کو ختم کیا جائے, چھوٹی فارمنگ کو ختم کیا جائے, بڑے پلاٹ بنا دیے جائیں, پہلے چاہے وہ ٹھیکے کے مادھیم سے بنے, پہلے وہ کنٹریکٹ کے مادھیم سے بنے. امریکہ کا کسان ہے, وہاں 10,000 ایکڑ کا کسان ہے, آپ 100 ایکڑ کے کسان ہو, 100 ایکڑ کا کسان کھیتی کرے گا تو مہنگی پڑے گی, 2,000 ایکڑ کا کسان کھیتی کرے گا تو سستی پڑے گی. اور یہ اسی پٹی پہ چل رہے ہیں کہ چھوٹی فارمنگ کو ختم کیا جائے, چھوٹی فارمنگ کو ختم کیا جائے, بڑے پلاٹ بنا دیے جائیں, پہلے چاہے وہ ٹھیکے کے مادھیم سے بنے, پہلے وہ کنٹریکٹ کے مادھیم سے بنے, اس کے بعد آپ کے پاس وہ روبو بیچنے کے لیے وہ تو چارہ اس کا ہوگا ہی نہیں, کیونکہ اس کے بعد تو منڈیاں ختم ہوگی, سارا جو آج کا ڈھانچہ ہے یہ ختم ہوگا. اس کے بعد تو اگر 2 کلے والا 5 کلے والا کھیتی کرنا چاہے گا بھی,
एक नहीं करना चाहेगा तो भी नहीं कर पाएगा, तो भी उसके पास बैठने की कोई व्यवस्था नहीं होगी, क्योंकि मौजूदा जो ढांचा है ये खत्म हो जाएगा कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से, एक नया ढांचा देश में पैदा हो जाएगा और उस नए ढांचे में केवल जो हजारों किले की खेती करने वाले होंगे वही लोग बचेंगे, जो छोटे खेती करने वाले होंगे वो पैदा करेंगे तो उनको मार्जिन भी नहीं मिलेगी। ये ढांचा देश में कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के माध्यम से खड़ा कर रहे हैं और ये हमें किसी हालत मंजूर नहीं है, इसलिए हम इस संसद में इसको ऐसे विचार करते हैं। बहुत धन्यवाद जी दुगनी साहब। अब हमारे अगले वक्ता अवतार सिंह कौर जी वाला, अवतार सिंह कौर जी वाला।